बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज हम आपके साथ एक ऐसी तकरीब का जिक्र करेंगे जहाँ जाकर मुझे न सिर्फ रूहानी तस्कीन हुई है बल्कि मेरे जज्बात को भी तस्कीन पहुँची है। ये वो ऐसी तकरीब थी जिसमें मुकर्रीन ने ऐसे ऐसे वाक़यात सुनाए कि मेरी आंखों में आंसू आ गए। यानी ऐसा लगता था कि ये तकरीब दर्द दिल रखने वाले लोगों के लिए है। तो ये तकरीब अल शफा ट्रस्ट आई अस्पताल की फंड रेजिंग तकरीब थी। इस तकरीब का इनेकाद एक 5 स्टार होटल में किया गया और जिसका खासा बिल भी होगा, लेकिन इस अदारे के सरबराह ने उसकी ये वजह बताई कि इस तकरीब का इनेकाद स्पॉन्सर्ड हुआ है। बहरहाल इस तकरीब में 70 मिलियन रुपए का टारगेट मुकर्रर किया गया, लेकिन 76 मिलियन रुपए से ज़ायद के पैसे इकट्ठे हुए। सैरिश नाम की एक खातून है जो इस अदारे में इंतहाई अहम पोस्ट पर हैं। वो मरीज़ों के साथ उसका बड़ा रब्त रहता है। वो खुद भी रोती रही और लोगों को भी रुलाती रही। उन्होंने ऐसी ऐसी दर्दनाक कहानियाँ सुनाई कि लोग जो यहाँ पर इलाज के लिए आते हैं कि मैं पैसे लगता था जैसे कि हमारी आंखों के सामने ये वाक़यात हो रहे हैं। ना वो अपनी आंखों पर ज़ब्त पा सकी अपने आंसुओं पर, ना हम अपने आंसुओं पर ज़ब्त पा सके। सही बात यह है कि मैं समझा कि मैं एक ऐसी तकरीब में आया जहाँ पर मेरा आना बहुत ज़रूरी था। ये लेफ्टिनेंट जनरल जहांदाद मरहूम से मेरा बड़ा करीबी तल्लुक़ रहा है। वो 80 की दिहाई में गवर्नर सिंध थे, तब मेरी उनसे मुलाकात गवर्नर सिंध में हुई, हाउस में हुई। फिर वो यहाँ पर जब इस अदारे के सरबराह बने, इस अदारे की बुनियाद रखी, तो फिर भी उनसे मुलाकात होती रही। मैं उनका इंटरव्यू भी लेता रहा हूँ। इंतहाई कमिटेड आदमी थे। उन्होंने ये अदारा सेल्फ मेड थे, उन्होंने अपनी अदारा अपनी मेहनत से बनाया और फिर ये दरख्त जो पौधा रखा हुआ और एक तनावर दरख्त बन गया। आज 41 साल बाद ये अदारा इतना तरक्की कर गया है कि ऐसा महसूस होता है कि ये अदारा एक ऐसी बुनियाद है कि आने वाली नस्लें इसको याद रखेंगी। लेफ्टिनेंट जनरल जहांदाद को लोग भुला नहीं पाएंगे। उनके बाद लेफ्टिनेंट जनरल हामिद जावेद आए, वो भी कुछ अर्सा रहे। अब 7 साल से मेजर जनरल रहमत खान हैं। तो मैं इन सब अदारे के सरबराहों के बारे में मुझे मालूम है कि ये लोग सब बिला मुआवजा यहाँ काम कर रहे हैं और ये इनका एक मिशन के तहत इस अदारे के साथ आए हैं। तो जब इन्होंने अपनी कारकर्दगी के बारे में बताया तो मैं ये ज़रूरी सा बताऊँ, कुछ सैरिश की ज़बानी सुने और कुछ मेजर जनरल रहमत खान की ज़बानी सुने, ताकि आपको इस अदारे की कारकर्दगी के बारे में मालूम हो सके। शुक्रिया। Assalamu alaikum and good evening our prestigious guests. खामोश राहदारियों में कभी कभी उम्मीद की आवाज़ भी सुनाई देती है। वो आवाज़ जो ना हस्पताल की मशीनों की बीट में गुम होती है, ना रिपोर्ट्स के नंबर्स में और ना ही तशखीस के भारी अल्फाज में। ये कहानी बीमारी की नहीं, ये कहानी एक इंसान की है। एक ऐसे इंसान की जो एक दिन सर दर्द के या धुंधली नज़र की शिकायत के साथ अस्पताल का दरवाज़ा खटखटाता है और अगले ही लम्हे उसकी ज़िंदगी 2 हिस्सों में तकसीम हो जाती है। हम रोज़ाना ऐसे वालिदैन को देखते हैं जो हमारे सामने बैठे होते हैं, आंखों में आंसू, दिल में खौफ और ज़ुबान पर सिर्फ एक सवाल, क्या हमारा बच्चा बच जाएगा? मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। रोज़ मरीजों की आंखों में खौफ, सवाल, इनकार और फिर धीरे धीरे जन्म लेती उम्मीद को देखती हूँ। और मैं जानती हूँ कैंसर सिर्फ जिस्म पर हमला नहीं करता, कैंसर
ये ख्वाबों, रिश्तों, मंसूबों और यकीन को भी आजमाता है, मगर हर बार इसी राहदारी में कहीं ना कहीं जिंदगी दोबारा जीतने का फैसला भी लिया जाता है। दिल ने कहा अंधेरा है, रास्ता नहीं कोई। दिल ने कहा अंधेरा है, रास्ता नहीं कोई। रूह ने मुस्कुरा कर कहा हौसला अभी बाकी है। जख्मों की तशखीस मुमकिन है टूटे हौसलों की नहीं, क्योंकि उम्मीद वो दवा है जो हर नुस्खे से पहले लिखी जाती है। ये जंग बीमारी से कम और यकीन से ज्यादा लड़ी जाती है। आज हम बीमारी की नहीं, इंसानी हिम्मत की कहानी सुनेंगे, एक मरीज के सफर की, खौफ से उम्मीद तक और तशखीस से जिंदगी तक। हमारी नन्ही मनाहिल, हमारी एक बहादुर वॉरियर और कैंसर सर्वाइवर। मनाहिल अपनी वालदा के साथ इलाज के लिए हस्पताल पहुंची। इब्तदाई तौर पर उन्हें अपने ही शहर की एक मुकामी हस्पताल में तशखीस दी गई, जहां डॉक्टर ने वालदा को मुकम्मल सूरत हाल से आगाही दी और बताया कि कैंसर ने आंख को आ जकड़ा है। वालदा ने घर आकर खानदान से ये बात डिस्कस की तो खानदान वालों ने कहा इलाज मत कराएं, छोड़ दें, कुछ नहीं हो सकता, बच्ची नहीं बचेगी, आप अपना वक्त और पैसा मत जाया करें। ये सुनकर दिल शिकस्ता हो गया, मगर वालदा बेटी को यहाँ लेकर आई। उन्होंने अल-शिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल के बारे में सुना। यहाँ तशखीस के बाद मालूम हुआ कि इस केस में ऑप्टिक नर्व भी मुतासिर थी, मगर हमने इस चैलेंज को कबूल किया और इलाज का आगाज किया। वालदा की सपोर्ट, बच्ची के इलाज के लिए उनकी लगन और हमारी टीम की इंतहाई कोशिश के नतीजे में ये बच्ची कैंसर से मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गई। आज हमारी नन्ही मनाहिल बहादुरी से जिंदगी गुजार रही है, खेलती है, स्कूल जाती है और खुश है। अगरचे एक आंख को बचाना मुमकिन नहीं हुआ, मगर उसकी जिंदगी को बचाना और खुशियों से भरना हमारी सबसे बड़ी कामयाबी थी। एक और कहानी इनकार और दर्द के दरमियान। हमारा नन्हा फाइटर जिसका सफर अभी खत्म नहीं हुआ। कभी कभी कैंसर सिर्फ जिस्म की बीमारी नहीं होता, ये सोच, यकीन और फैसलों की आजमाइश बन जाता है। ये कहानी एक ऐसे बच्चे की है जो इस वक्त जिंदगी की आखिरी और सबसे कठिन जंग लड़ रहा है, कैंसर से आखिरी मरहले की जंग। जब पहली बार तशखीस हुई तो उम्मीद अभी बाकी थी, इलाज मुमकिन था, वक्त हमारे साथ था। इन इब्तदाई मरहले में बच्चे को एक कीमोथेरेपी साइकिल भी दी गई, जिससे इलाज का बाकायदा आगाज हो चुका था। मगर उस दिन हस्पताल के कमरे में बीमारी से ज्यादा एक और चीज मौजूद थी, इनकार। बच्चे के वालिद ने बीमारी को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। उन्होंने मजीद इलाज जारी रखने के बजाय अपने बच्चे को वापस अपने आबाई शहर ले जाने का फैसला किया। उनका यकीन दवा पर नहीं बल्कि उन रास्तों पर था जहां साइंस की जगह रवायत और तोहम परस्ती ने ले ली। अगले 6 महीने तक वो अपने बच्चे को मज़ारों, पीरों और उन लोगों के पास लेके जाते रहे जो शिफा का वादा तो करते हैं मगर जिम्मेदारी नहीं लेते। इस दौरान हस्पताल की टीम खामोश नहीं बैठी। हम मुसलसल वालिद से राब्ता करते रहे, कॉल्स, पैगामात और बार बार दरख्वास्त कि वो बच्चे को वापस इलाज के लिए ले आएं। और जब वो 6 महीने के बाद दोबारा हस्पताल वापस आए तो वक्त बहुत आगे निकल चुका था। ये आंख की कंडीशन आपके साथ है, सामने है। ट्यूमर इंतहाई तेजी से बढ़ चुका था। बच्चा शदीद और नाकाबिले बर्दाश्त दर्द में था। इतनी दर्द में था कि शायद लफ्जों में बयान करना मुश्किल है। वो दर्द जो सिर्फ रिपोर्ट में नहीं लिखा जाता बल्कि हर सांस के साथ महसूस होता है। किसको खबर थी यूं हाथों से फिसल, वक्त यूं हाथों से फिसल जाएगा। किसको खबर थी वक्त यूं हाथों से फिसल जाएगा। एक फैसला ताखीर का और बचपन बदल जाएगा। वालदा की आंखों में फरियाद है। डॉक्टर्स पूरी कोशिश कर रहे हैं और हम एक साथ 2 मोर्चों पे लड़ रहे हैं, एक बीमारी के खिलाफ और दूसरा इनकार के खिलाफ।
آج بھی ہم والد کو مسلسل کاؤنسلنگ دے رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں کہ کبھی کبھی محبت کا مطلب حقیقت کو تسلیم کرنا بھی ہوتا ہے۔ بچہ زیر علاج ہے، درد کے باوجود امید ابھی باقی ہے، کیونکہ کبھی کبھی ڈاکٹر صرف دوا نہیں دیتے، وہ فیصلے بدلنے کی کوشش بھی کرتے ہیں تاکہ زندگی کو شاید ایک اور موقع مل سکے۔ امریکہ سے کوالیفائڈ کینسر رجسٹرار نے پہلی دفعہ الشفا ٹرسٹ آئی ہاسپٹل میں 306 آنکھ کے کینسر سے متاثرہ ریٹنوبلاسٹوما کا ڈیٹا کینسر رجسٹری جمع کر کے بتایا کہ 306 بچوں میں 230 یعنی صرف 75% سے زائد آنکھ کے کینسر میں مبتلا بچے اس وقت الشفا آتے ہیں جب وہ گروپ ای یعنی آخری مرحلے میں ہوتے ہیں۔ تب آنکھ کا کینسر آنکھ میں بری طرح پھیل چکا ہوتا ہے اور اس وقت آنکھ بچانا مشکل ہوتا ہے۔ یہ آپ کے سامنے گروپنگ ہے، 75% لوگ جہاں ابھی تک اویئرنیس نہیں ہے، اور یہ لوگ ہمارے پاس تب آتے ہیں جب آنکھ کو بچانا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ وہ 75% زندگیاں ہیں جو ہم تک بر وقت نہیں پہنچ سکیں۔ آپ کی سپورٹ کے ساتھ ہم ان 75% تک بھی پہنچ جائیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سہرش نے سب کو میرا خیال ہے ایموشنل کر دیے۔ میں یہ جو ہم لوگ ادھر کام کر رہے ہیں الشفا ٹرسٹ میں، یہ کیا اللہ تعالیٰ کی کرامات ہے۔ ان میں سے ایک کرامات ہے، اکرامات میں سے ایک کرامت ہے کہ جو وہاں کام کرتے ہیں وہ اتنے پیشنیٹ ہیں کہ آپ نے دیکھا ہے اس کی کیا the way she has expressed her stories or testimonies. It was so emotional. وہ تو ادھر رو رہی تھی. I am sure most of us were also crying. میں آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ رمضان میں مجھے پتہ ہے it is uncomfortable کہ کہیں جا کے افطاری کریں، چاہے سرینا ہی ہو، اور پھر ہماری تقریریں سنیں۔ اور لیکن میں آپ سے ایک بات چھوٹی سی تقریر کروں گا آج۔ آئی ایم ناٹ فونڈ آف میکنگ اسمال اسپیچز، بٹ آئی ول میک اے ویری اسمال اسپیچ ٹوڈے، کیونکہ آپ لوگ سارے وی آر ناٹ ٹیکسنگ یو سو مچ، آئی ہوپ۔ دیکھیے یہ اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے، جہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ قربانی دو اپنی جان کے ساتھ، اپنے مال کے ساتھ، نماز پڑھو، زکوٰۃ دو، تو یہ اس کی بہت زیادہ چیریٹی کی جنروسٹی کی بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے کئی دفعہ کئی مرتبہ بار بار قرآن کریم میں اس کی امپورٹنس، اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت پہ کا ذکر کیا ہے۔ سو چیریٹی دینا ایک بہت بڑی نیکی کا کام ہے، بہت بڑا نیکی کا کام ہے چیریٹی دینا۔ اور میں جو انٹرپریٹ کرتا ہوں اس کو، جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اپنی جان اور مال سے قربانی دو، اس کا مطلب ہے کہ یہ شہادت کا کوئی چھوٹا سا رتبہ ہے۔ جو قربانی دینا ہے، یہ جو اپنی مال کی جان کے ساتھ لنک کیا اللہ تعالیٰ نے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک پارٹ آف دیٹ سیکریفائس، دا الٹیمیٹ سیکریفائس جو انسان اپنی زندگی قربان کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ مال کا بھی جو دینا ہے وہ بھی اتنا بڑا تو نہیں، لیکن اس کیٹیگری میں اللہ تعالیٰ نے ڈال دیا ہے کہ جان اور مال سے۔ ایک اور بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں اسی جنراسٹی کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ میرا جو ناقص عقل ہے اس کے مطابق، اینڈ آئی ہیو اے لانگ لائف، آئی ہیو لیوڈ اے لانگ لائف، اس میں میں نے کبھی نہیں سنا کسی سے کہ کسی چیز پہ آپ تکبر کریں، فخر کریں، شیخی ماریں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے سخاوت پہ آپ مار سکتے ہیں شیخی۔ جو آپ اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں نا کہ فلاں نے اتنے پیسے دیے ہیں، یہ اٹ از ویری مچ الاؤڈ۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کہتی ہے کہ جس چیز پر آپ فخر کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ نے اتنی سخاوت کی ہے۔
یہ ایک قابل فخر بات ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. لیکن میں یہاں پر ایک ساتھ ہی آپ کو بتاؤں کہ جان کی قربانی تو ہم دیکھا ہے شہداء کو، فوج میں تھے، بعد میں ابھی، لیکن مال کی قربانی بھی بہت مشکل کام ہے. یہ بہت مشکل کام ہے، یہ آسان کام نہیں ہے. ادھر کسی نے کہا جی انہوں نے 15 ملین دے دیا ہے. میں ایک شخصیت بیٹھی ہے وہ بتاؤں 1 بلین دے دیا ہے. وہ مجھے منع کر رہے ہیں، نام دیں میں دے سکتا ہوں ان کا. انہوں نے 1 بلین دے دیا ہے. اور دیوو کمپنی کے اونر ہیں شہریار چشتی، اس نے 500 ملین دے دی، 50 کروڑ روپیہ دے دیا لاہور کے ہاسپٹل کے لیے. یہ بہت مشکل کام ہے، چاہے وہ بلینئر ہو ٹریلینئر ہو، یہ بہت مشکل کام ہے. اسی کو علامہ اقبال کا ایک شعر میں آپ کی نظر کروں گا کہ مقام شوق تیرے قدسیوں کا بس کا نہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو اقبال کہتا ہے کہ یہ تمہارے فرشتوں کا کام نہیں ہے. اس لیول پہ پہنچنا از ناٹ اپ ٹو یور اینجلس. مقام شوق تیرے قدسیوں کے بس کا نہیں، یہ انہی کا کام ہے جن کے ہیں حوصلے زیادہ. یہ وہ ڈاکٹر صاحبہ کا کام ہے جو 1 بلین دے رہی ہے، یہ چشتی صاحب کا، یہ جدون صاحب ادھر کمٹمنٹ کر گئے ہیں، یہ باقی جنہوں نے کمٹمنٹ کی. یہ حوصلے والی بات ہے. اور اللہ تعالیٰ کو جتاتا ہے علامہ اقبال کہ یہ تیرے فرشتے نہیں ایسا کام. یہ صفدر شبیر بیٹھے ہو، انہی کا کام ہے. سیالکوٹ سے آئے ہیں، سیالکوٹ کے، اینڈ ہی کیپس کمنگ. کسی ایونٹ پہ آتے ہیں سیالکوٹ میں تو ہمارے ٹرسٹی ہیں سجاد چیمہ صاحب، میرا خیال چلے گئے ہیں، نماز نہیں وہ چھوڑ سکتے تھے. وہ ان بھائیوں کی طرح ہیں، ان کو میرے پاس لے آتے ہیں یا مجھے ان کے ساتھ ملا لے، اپنے گھر بلا لیتے ہیں. 1 2 4 ملین دے کے جاتے ہیں ہر دفعہ. مے بی ایوری منتھ، ایوری 2 months ہی کمز اینڈ گیوز. یہ بڑے حوصلے کی بات ہے. میں آپ لوگوں کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے اتنی حوصلہ افزائی کی ہے الشفا ٹرسٹ کی. اور لیکن میں آپ کو، یہ آپ نے سچی کہانیاں سنی ہیں، یہ ہماری کہانیاں ہماری پیشن کی کو ظاہر کرتی ہیں کہ کس طریقے سے ہم انوالوڈ ہیں. اور میں ایک لفظ بتاؤں گا، یہ جو ROP سینٹر انہوں نے کہا ہے، یہ مجھے نہیں پتا کہ پاکستان میں کے علاوہ پورے ایشیا میں اس قسم کے کوئی سینٹر ہے. مجھے نہیں پتا، میرے خیال نہیں ہے. یہ ایک ایسی فیسلٹی ہے اور اس میں بہت ہائیلی کوالیفائڈ لوگ ہیں. یہ بہت ہائیلی، چشتی صاحب نے اسی لیے ڈونیشن دی ہے کہ وہ اپنی بچی کو ادھر لے کے آئے تھے اینڈ شی گاٹ ٹریٹڈ ہے، اور ہم نے ان سے کوئی چارج نہیں کیا تھا. تو کیونکہ ہم کسی سے سوال نہیں کرتے، جو کوئی آ جاتا ہے ہمارے پاس وہ ہمارا VIP ہے. مجھے افسوس اس وقت ہوتا ہے جب مجھے سفارش لوگ کرتے ہیں نا کہ جی میرا بندہ آ رہا ہے تو اس کا خیال کر لو. یہاں کوئی ہمارے پاس سفارش کی ضرورت نہیں ہے. اینی بڈی ہو کمز از اے VIP فار اس، اور ہر آدمی کو ہم VIP کی طرح کا ہی ٹریٹمنٹ دیتے ہیں. میں نے اپنے ویسے پچھلے دنوں جو ٹریٹمنٹ وغیرہ کی بات چل رہی تھی تو TV چینل مجھے پوچھ رہے تھے، تو میں نے ان کو دو باتیں میں ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں یہاں. ایک میں نے ان کو بتایا تھا کہ ہم وی آر نان گورنمنٹل، ناٹ فار پروفٹ، اے پولیٹیکل آرگنائزیشن. ہمارا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہمارا تعلق ہے پاکستان کے ساتھ، ہمارا تعلق ہے آپ کے ساتھ، ہمارا تعلق ہے ان لوگوں کے ساتھ جن کی آنکھیں علاج کی وجہ سے خراب ہو جائیں گی. اور یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہے یہ جو ROP سینٹر ہے نا. ROP میں بچے کی آنکھ بچائی جا سکتی ہے، اسی کو کہتے ہیں پریونٹیبل بلائنڈنس. لیکن بیکاز دیر آر نو فیسلٹیز اویلیبل وہ بلائنڈ ہو جاتے ہیں. ہمارا تو مشن ہے ٹو پریونٹ بلائنڈنس ان پاکستان، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس مشن کو پورا کریں گے. اسی طریقے سے آپ نے بہت باتیں سنی ہے یہ ہماری مینیجر کینسر ہاسپٹل کی کہ ٹیسٹمنیز آپ نے سنی ہے. میں آپ سے یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں آئی ڈونٹ نو ایون ان دا ورلڈ
کہ کوئی فرام ڈائگنوسٹک ٹل ریڈیشن کسی چیز کی کینسر کا فری آف کاسٹ ٹریٹمنٹ ہے کہیں، صرف اور صرف الشفا ٹرسٹ میں ہے. اور کیسے ممکن ہے، کیسے ممکن ہے؟ اگر آپ لوگ ڈونیشن دیں گے تو یہ ممکن ہے، ادروائز تو یہ ممکن نہیں ہے. اور آپ کو پتہ ہے کئی ایسے خوددار لوگ ہوں گے جو کسی سے مانگیں گے نہیں، کئی ایسے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں کہ کس سے مانگنا ہے. تو یہ آپ لوگ جو مدد کر رہے ہیں نا، یہ ایک بہت بڑی انسانی خدمت ہے، اور یہ عام آدمی کا کام نہیں ہے. یہ میں آپ کا بہت خاص طور پر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ عام آدمی کا کام نہیں ہے.